Question number 267, Mr. Adnan. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब। जनाब स्पीकर साहब, एक तो मैंने जो ये क्वेश्चन किया है सर, ये तो इन्होंने हमारे साथ वैसे गप लगाई है। मेरे पास सर मुआहिदा पड़ा हुआ है। मैंने मुआहिदे का जिक्र किया था कि आया ये दुरुस्त है कि मार्च 2021 में जानी खेल जिला बन्नू के इलाके में अवाम ने 4 लाशों के साथ धरना दिया था। आया ये भी दुरुस्त है कि 28 मार्च 2021 को जानी खेल कबीले और इस वक्त के वज़ीर आला के दरमियान तस्वीया हुआ, जिसकी तफसील स्टाम्प पेपर पर तहरीर की गई थी। वो स्टाम्प पेपर भी इन्होंने सर में प्रोवाइड नहीं किया है। मैं तो कहता हूँ सर, ये तो हमारे हाउस की जो है ना वो बेतौकीरी हो रही है हमारे साथ सर। ये इन्होंने नंबर वक्त एक जो सर, ये मेरे पास मुआहिदे की ये कापी पड़ी हुई है, इसमें नंबर वक्त बंद जब ये जवाब दे रहे हैं कि जानी खेल में हमने वहां पे पुलिस स्टेशन किया और पुलिस में ये किया, वो तो है ही नहीं इसमें। तो मैं तो कहता हूं सर, ये तो हमारा जो है ना इस्तेकाक मजरू हो रहा है। इस तरह के ये हमें जवाब दे रहे हैं, ये पता नहीं, मुझे तो समझ नहीं आ रही है। उसमें तो सर पहला शिक तो ये है, हुकूमत इलाका जानी खेल में मुकम्मल अमन व अमान की बहाली यकीनी बनाएगी। जो इनके मुंह के ऊपर काला धब्बा है जो अभी बन्नू में पुरअमन मार्च हुआ है, ये हमारे साथ जो मुआहिदे की शिक नंबर 1 है उसमें यह लिखा हुआ है कि हमारी ये 2021 की मैं बात कर रहा हूं कि हम इलाके में अमन की बहाली की वो यकीन दहानी करा रहे हैं। और उसके वक्त के हमारे वज़ीर आला साहब उस स्टाम्प पेपर के ऊपर जो है ना वो काउंटर साइन कर रहे हैं। कमिश्नर साहब, हमारे डीसी साहब उसके ऊपर दस्तखत कर रहे हैं। हमारे साथ 4 लाशें थी। मैं सर बार बार फ्लोर ऑफ द हाउस ये कह रहा हूं, ये जो इन्होंने अभी हमें यहाँ पे तफसील फराहम की, इतनी सड़कें हमने बनाई, इतने हमने बनाई, जब हम दिन का नहीं रहेंगे तो इनके सड़कों पर हम किस तरह जाएंगे? इनके स्कूल से हमें क्या है? हमें सर की अमान चाहिए। हम तो बार बार यही कह रहे हैं और पता नहीं है हमारे उसका ये मजाक बना रहे हैं। ये तो इन्होंने सर काफी मजाक किया हुआ है। अभी मुझे सिर्फ इसकी तफसील दी गई है कि वहां पे हमने पैकेज दिया हुआ था 2 अरब का और 2 अरब में हमने फलाना ये काम किया हुआ है। और इसके ऊपर ये तो नहीं पता है कि इसके ऊपर इन्होंने कमीशन कितनी ली है, कमीशन कितनी जा रही है। बेद भी माफ, आपके जो वहां पे मिनिस्टर साहब थे 10% तो वो ले रहे थे कौम से, उसका भी स्टाम्प पेपर हमारे पास मौजूद है। अभी वो यहाँ पे नहीं है। इसके अलावा वहां पे जो मुसल्ला ग्रुप है वो कितनी कमीशन ले रहे हैं, इसका तो कोई जवाब नहीं दे रहे हैं। और ये मुझे दे रहे हैं कि यहाँ पे हमने इतनी सड़कें बनी, सड़कें अपने पास रख लें, पैकेज अपने पास रख लें। हमने अभी बन्नू अमन जो धरना दिया हुआ था इसमें भी हमने कह दिया था कि हमें पैकेज नहीं चाहिए, क्योंकि पैकेज से आप हमारे जमीरों को खरीद लेते हैं, हम जमीर बेचने वाले नहीं हैं। ये जो अभी हमारा इस्तेकाक मेरा मजरू है, मैं तो कहता हूं इसको इस्तेकाक कमेटी के सुपुर्द किया जाए कि आइंदा के लिए किसी भी महकमे की इतनी जुर्रत ना हो कि इस तरह के जवाब हमें दे दें। ये कोई जवाब है? ये तो सर अगर आप कमेटी नहीं, मैं तो कहता हूं इस्तेकाक कमेटी को के सुपुर्द किया जाए। ऑनरेबल मिनिस्टर लॉ। जी जनाब स्पीकर, अगर हम सवाल पे दोबारा नज़र दौड़ाएं तो इन्होंने जो तफसील मांगी है उसके हिसाब से इनको जनाब स्पीकर रिप्लाई दिया गया। चूँकि होम डिपार्टमेंट की तरफ से जो पॉइंट नंबर 1, 2, 3, 4 इसके जवाब दिए गए, जो कि जनाब स्पीकर मैं समझता हूँ कि ये मुआहिदा उस टाइम वज़ीर आला साहब के साथ नहीं हुआ था, बल्कि कमिश्नर या जो एडमिनिस्ट्रेशन हैं उनके साथ हुआ था और RPO साहब की मौजूदगी में हुआ था। तो जो टर्म्स एंड कंडीशन उस हिसाब से उन अमायदीन की तरफ से जो डिमांड्स थे, मेरे ख्याल में जनाब स्पीकर ये उन्हीं का रिप्लाई है और उस पर मन ऑन काम हो चुका है। जो होम डिपार्टमेंट के अंडर आते हैं, पुलिस के अंडर आते हैं, ये पॉइंट नंबर 1 सर अगर आप देख लें तो जिला बन्नू के ताना जानी खेल के नई तामीर की गई इमारत में, जिसमें पुलिस अमला और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे 24 घंटे ड्यूटी बतरीके एहसन सर अंजाम दे रहे हैं। तो सर ये टर्म्स एंड कंडीशंस थे, ये डिमांड्स थे उनकी तरफ से, ये जो फुलफिल किए गए हैं। जनाब स्पीकर 2 नंबर अगर आप देख लें, पॉइंट नंबर 2, ऑर्डर इन द हाउस प्लीज।
Order in the House, please. اچھا جناب اسپیکر، اس کے علاوہ جو کہ ہوم ڈپارٹمنٹ کے انڈر نہیں آتے ہیں، مختلف ڈپارٹمنٹس کے انڈر آتے ہیں، جیسے سڑکوں کا ڈیمانڈ تھا اس ٹائم کے حساب سے، سر یہ بھی جرگی کی طرف سے ڈیمانڈز تھے جو کہ پورے کیے گئے ہیں۔ جناب وزیر محترم، اس میں ڈپارٹمنٹ اگر اس معاہدے کی کاپی ساتھ لگاتا، معزز ایوان کو بھی اس بات کی آگاہی ہو جاتی۔ یہ لیب سے ان کے اینڈ پہ جناب اسپیکر، میرے ساتھ جو فائل موجود ہے اس پہ تو معاہدے کے جو پوچھ لے کہ یہ ڈیمانڈ تو ہماری تھی ہی نہیں جو جواب دے رہے ہیں، جانی خیل تانے کا تو اس میں ذکر ہی نہیں ہے۔ جناب اسپیکر، یہ معاہدے کی ڈیمانڈز میرے ساتھ یہ موجود ہے، اسٹامپ پیپر ان کا جو تھا بیان حلفی کے ساتھ۔ آپ ان کو وزیر محترم کو بات کرنے دیں، میں ان سے بھی پوچھتا ہوں، پہلے یہ اپنی بات کمپلیٹ کر لیں وزیر محترم، تو پھر میں پختون یار خان سے بھی اچھا جناب اسپیکر، اس کے علاوہ رائے لے لیتے ہیں اس پہ۔ سڑکوں کا اگر آپ دیکھ لیں یہ ڈیٹیل، اس پہ ایلوکیشن بھی ہے، ریلیز اماؤنٹ بھی ہے اور کمپلیشن پرسنٹیج وائز بھی ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ صحت کے حوالے سے ٹائپ ڈی ہاسپٹل کی ڈیمانڈ رکھی گئی تھی، تو وہ بھی میرے خیال میں 100% اس پہ کام ہو چکا ہے، ایگزیکیوشن ہو چکی ہے۔ اسی طرح پی سی کے حوالے سے پانی سپلائی کرنے کی جو اسکیمیں تھی، اسی طرح ایریگیشن ریلیٹڈ کچھ ان کے ڈیمانڈز تھے، تو سر وہ بھی سیول ویٹرنری ڈسپینسری، مردانہ ڈگری کالج اور ٹیکنیکل کالج، سر اس میں کچھ وہ ٹیکنیکلٹیز ہیں، یہ تھوڑے سے پوسٹپونڈ ہیں، ابھی ڈیفرڈ ہیں، اس وجہ سے کہ سر انہوں نے الٹرنیٹیو کوئی ڈیمانڈ معاہدے میں ان چیزوں کا ذکر ہے۔ ایگزیکٹ جناب اسپیکر، یہ معاہدہ سامنے موجود ہے، یہ میں ان کو پرووائڈ کر دیتا ہوں، یہ پڑھ لیں آپ، ان کو ٹائم دے دیں، اگر اس کے علاوہ بھی ان کا کوئی کوئری ہے تو وہ نمبر 1 پوائنٹ سر وہ دیکھ لے، نمبر 1 اس میں تو جانے کے لیے تو تانے کا مجھے بتا رہا ہے کہ ہم نے تانا اتنے بہادر پولیس والے کر دیے ہیں، اس لیے کہ ہم پرامن مارچ بندوں میں لے کے آئے ہیں، یہ ان کی کارکردگی ہے۔ میں یہ پوچھ رہا ہوں، یہ تو اس میں تو ہمیں امن و امان کی بحالی کی ذمہ داری دی گئی تھی، ان کو ڈالی گئی تھی، انہوں نے ہمیں یقین دہانی کرائی تھی کہ ہم آپ کے امن و امان کی ذمہ داری دیں گے۔ آخری دیکھ لیں، نامعلوم FIR خود لکھ رہے ہیں، میں تو نہیں لکھ رہا ہوں۔ ہمارے ساتھ تو یہ تھا کہ جو بھی اس میں ملوث ہے اس کو جو ہے ہم پکڑیں گے اور اس کو حکومت عدالت میں پیش کرے گی۔ ابھی سر وہاں پہ وہ کوئی نامعلوم والی، وہ کہتے ہیں یہ جو نامعلوم ہے یہ ہمیں معلوم ہے، یہاں پہ تو یہ بات پھر بنتی ہے نا۔ ابھی تک 2021 سے سر یہ کارکردگی ہے ان کے کہ وہ جو نامعلوم ہے ابھی بھی وہ نامعلوم رہا ہے، اور ان کی کارکردگی دیکھ لے، آخر میں کہتے ہیں کہ ہم نے صرف اس میں 788 ایڈ کیا ہوا ہے۔ جناب اسپیکر صاحب، خدا را یہ آج میرے اوپر ہے، کل یہ پورے ایوان کے اوپر ہوگی۔ یہ بات جو ہے نا یہاں پہ ختم ہونے والی نہیں ہے، ہم نے آگے بھی امن و امان کے اوپر، ہمارے کنڈی صاحب کی جو ہے نا وہ آئی ہوئی ہے، اس کے اوپر بھی ہم بولیں گے، لیکن سر میں تو اپنے کویسچن کا رونا رو رہا ہوں کہ یہ حالات کیوں بنے؟ 2021 میں یہ ایک دھرنا ہوا تھا، وہاں پہ حالات اس طرح آپ کو اس کوشچن میں سے کس چیز پہ اعتراض ہے؟ وزیر محترم کہہ رہے ہیں کہ جو فائل میرے پاس ہے اس میں معاہدہ لگا ہوا ہے، وہ کہتے ہیں میں پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں، یا آپ کو کاپی پرووائڈ کر دیتے ہیں؟ سر میرے پاس ہے معاہدہ، میں تو اسی معاہدے سے پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ آپ پڑھ کے سنا دیں مجھے۔ سر اسی میں تو یہی کہہ رہا ہوں نا کہ سر وہ آپ دیکھ لیں، میں تو یہ نہیں کہہ رہا ہوں، اس میں سر پہلا پوائنٹ دیکھ لیں کہ حکومت علاقہ جانی خیل میں مکمل امن و امان کی بحالی یقینی بنائے گی، حکومت علاقے کو ہر قسم کے مسلح گروپ سے صاف کرے گی، جانی خیل میں پرامن لوگوں کے گھروں سے کسی قسم کا قانونی اسلحہ نہیں اٹھایا جائے گا، اور امن کی بحالی میں کسی گھر کو بھی مسمار نہیں کیا جائے گا۔ سر یہ نمبر 1 پوائنٹ ہے، ہمیں امن چاہیے۔ یہ جو ڈیولپمنٹ منسٹر صاحب بھی معاف ہو تو مجھے ڈیولپمنٹ کا بتا رہا ہے، جو یہ پیکیج انہوں نے ہمارے اوپر وہ مسلط کر دیا کہ یہ پیکیج لے لے، میں تو اسی دن بھی کہہ رہا تھا کہ ہمیں پیکیج نہیں چاہیے، ہمیں سر کی امان چاہیے۔ ابھی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 2021 میں یہ ہمارے ساتھ معاہدہ ہوا ہے اور بنوں کی عوام پوری سڑکوں پہ نکل آئی ہے۔ کیوں نکل آئی ہے؟ یہ مسلح گروپس کے خلاف، گوٹ بیٹ طالبان کے خلاف، اور ان کے اور سر یہ آپ کو کہ قانونی اسلحہ نہیں اٹھایا جائے گا۔ سر یہ سکھ دیکھ لیں، وہ کیوں ہمارے گھروں سے قانونی اسلحہ اٹھاتے ہیں؟ میرے اپنے گھر سے سر لائسنس یافتہ پسٹل لے کے گئے ہیں۔ ابھی سر کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں، اللہ معافی کرے،
ہم تو بے دڑک بول لیتے ہیں اور بولتے رہتے ہیں. تو سر مجھے تو ان کا جواب چاہیے نا. یہ جو تصفیے میں لکھا ہوا ہے سر, اس میں پھر آخری دیکھ لیں, باقی چھوڑ دیں کہ بندے رہا ہو جائیں گے جو دھرنے میں شریک تھے, یہ ہو جائے گا, ڈیولپمنٹ ہو جائے گی. سر یہ جو دھرنا شروع ہوا تھا, جو مسئلہ جہاں سے بنا تھا, اس میں یہ انہوں نے وہ کر دی تھی کہ جو بھی ملوث ہے اس کو ہم پکڑیں گے اور اس کو عدالت میں وہ کریں گے. ابھی یہاں پہ سر آپ میں مقدمہ علت 23 بورخا 2021 21/3/2021 بجرم 302/365 ٹانا عثمان میں نامعلوم ملزمان کے خلاف FIR. نامعلوم 3-4 سال گزر گئے ہیں, نامعلوم ہے. یہ چیز ہمیں کہی جا رہی ہے نامعلوم والی. جب ہمارے اداروں کی یہ حالت ہے تو وہ تو آواز تو ہم اٹھائیں گے ان کے خلاف. ٹھیک ہو گیا. پختون یار خان